بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ خوشگوار زندگی گزارنے کا راز، حدیث معراج میں ہے کہ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، اے احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ جانتے ہیں کہ کون سی زندگی سب سے زیادہ خوشگوار ہے اور کس زندگی کو بقا حاصل ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرض کیا، نہیں اے میرے پروردگار۔ تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، جس زندگی کا حامل میرے ذکر میں سستی نہ کرے، میری نعمتوں کو فراموش نہ کرے، میرے حق میں جاہل نہ ہو اور دن اور رات میری رضا مندی کے حصول میں مصروف رہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔